ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। हाजी साहब के इंटरव्यू का बाकी पोर्शन सुनते हैं, लेकिन इससे पहले आपको मेरी एक छोटी सी कमेंट्री बर्दाश्त करनी पड़ेगी। पहले तो एक कन्फेशन, मैं कोई ट्रेन जर्नलिस्ट नहीं हूँ, मुझे इंटरव्यूज़ लेने का कोई ज़्यादा तजर्बा नहीं है, इसलिए प्लीज़ बेयर विद मी जब तक मैं बेहतर ना हो जाऊँ। अगली बात कि जी, एक कमेंट्री मैं क्यों कर रहा हूँ और मैं क्यों समझता हूँ कि ये ज़रूरी है। ये कमेंट्री जो अभी तक हम बातें कर चुके हैं उसकी इम्प्लिकेशंस पे बात करना ज़रूरी है, क्योंकि इवेंट्स समझना और बात है और इवेंट्स की इम्प्लिकेशंस समझना मेरी नाचीज़ राय में उससे ज़्यादा ज़रूरी बात है। एक साहब की वफ़ात हो गई, ठीक है, अनफॉर्चुनेट इवेंट, लेकिन उससे बाकी ज़िंदगियों पे क्या असर पड़ा, उससे तारीख़ कैसे चेंज हो गई, वो इम्प्लिकेशंस समझना ज़रूरी है। और मैं अभी तक जो हम बातें कर रहे हैं, कर चुके हैं, उसकी थोड़ी सी इम्प्लिकेशंस आपके सामने यकीनन रखना चाहता हूँ। बट सो लेट मी स्टार्ट विद एन एनेक्डोट। एनेक्डोट क्या, जो मैंने एक्सपीरियंस किया। जब मैं धुआं शूट कर रहा था तो एक सीन के लिए हमें ताबूत चाहिए था, तो मैं और मेरा कैमरामैन शकील हम निकले कि यार भाग के ताबूत लेके आए। तो वहाँ पे एक जगह है सड़क की साइड पे, वहाँ साथ साथ ताबूत बनाने की 3-4 दुकानें थीं और वो बंदे वहीं बैठ के बनाते थे लकड़ी के। और तो हम उनके पास चले गए। एक साहब से मैंने कहा भाई हमें ताबूत चाहिए। उसने कहा आप ले लो। तो मैंने कहा यार असल में हमें ताबूत नहीं चाहिए, हमें ये चंद घंटे के लिए चाहिए, क्योंकि हम एक फ़िल्म या ड्रामा सा शूट कर रहे हैं, तो वो करने के बाद हम आपके पास वापस ले आएंगे। उसने कहा कोई मसला नहीं, आप ले लो। तो मैंने जेब से एक 500 रुपये निकाले और उन्हें देने की कोशिश की। मैंने कहा ये आप ले लो। तो उसने कहा तो आपने तो कह रहे हो कि आपको ताबूत नहीं चाहिए, तो फिर आप मुझे ये पैसे क्यों दे रहे हो। मैंने कहा कि ये ज़ाहिर है आपकी कीमत की चीज़ है, अगर फ़र्ज़ करें मैं पैसे नहीं रखवाता और फिर मैं वापस नहीं लाता तो फिर। तो उन्होंने थोड़ी देर मुझे देखा और फिर कहते हैं कि फिर अल्लाह आपको मुबारक करे। खैर, मैंने उनसे कहा, मैंने कहा जी ये अच्छा चलिए आप ये बताइए कि आपकी दुकान कब तक खुली है ताकि उस वक़्त तक हम फिर वापस ले आएँ। उसने कहा दुकान खुली को आप छोड़ दीजिए, आप जब आपका दिल चाहे आप यहाँ लाएँ और ताबूत रख दीजिएगा, और कोई ताबूत चोरी नहीं करता। ये जो बलूचिस्तान की सोच है, जो मैंने आपसे बार बार गुजारिश करने की कोशिश कर रहा हूँ कि हर इलाके की सोच मुख्तलिफ है। और पाकिस्तान एक, जैसे नवाब साहब ने बात की, कसीर उल कौमियत जगह है, तो हमें हर कौम की सोच समझनी ज़रूरी है, उनका कल्चर, उनके तरीक़ाकार समझना ज़रूरी है, उसको रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है। एक घर में एक भाइयों के आपस में भी फ़र्क पर्सनालिटीज़ होती हैं और उसको अकोमोडेट करना और समझना ज़रूरी है, और यही मकसद है अंडरस्टैंडिंग बलूचिस्तान। मैं कोई पर्टिकुलर एजेंडा परसू नहीं करना चाहता। अब नॉट बीइंग अ जर्नलिस्ट, उसका मुझे एक एडवांटेज भी है। आई एम नॉट, कोई मैं तराजू की तरह काम नहीं करता कि जी ये एक व्यू है, ये दूसरा व्यू है और ये दोनों मैंने आपके सामने रखने हैं। आई एम अ पर्सन who can actually look at both those things and then I can make an independent mind. I can have an opinion. ठीक है जी। So I would bring that opinion to you. So सोच की जो मैं बात कर रहा हूँ, because जो दुनिया में सबसे संगीन जुर्म है वो भी चोरी नहीं है, डाका नहीं है, कत्ल नहीं है, करप्शन नहीं है, वो सोच का मुख्तलिफ होना है। ये सबसे थ्रेटनिंग चीज़ होती है। जैसे कहते हैं ना, एक शेर वो है कि फ़कीह शहर बोला बादशाह से, बड़ा संगीन मुजरिम है ये आका, इसे मसलूब ही करना पड़ेगा कि इसकी सोच हमसे मुख्तलिफ है। जो बलूचिस्तान का बेसिक क्राइम है वो उसकी सोच मुख्तलिफ है। एक छोटा सा आपको और एग्जांपल देता हूँ, बड़ी इंटरेस्टिंग थॉट्स आती हैं वहाँ से। और जब मैं कहता हूँ ना कि मालिक और मुलाजिम एक बर्तन पे बैठ के एक खाना इकट्ठे बैठ के खाते हैं, और ऐसे नहीं होता कि जनाब कोई जैसे मुलाजिम बाहर खड़ा है या पीछे बैठा है या उसका खाना कोई और होगा या वो ज़मीन पे बैठेगा और चौधरी साहब कुर्सी पे बैठेंगे। ये कल्चर नहीं है वहाँ का। आपने नहीं देखा तो प्लीज़ देखिए। और अगर हम ये कहते हैं कि कल्चर और ट्रेडिशन की मॉडर्न
دنیا میں ضرورت نہیں ہے تو معذرت ساتھ آپ غلط کہتے ہیں۔ ہر معاشرے کو اگر آپ نے اپنا تہذیب اور اپنا کلچر اور یہ بیچ کے اگر آپ نے دنیا کے کوئی فزیکل چیزیں ایکوائر کر لیں تو میرا خیال ہے کہ یہ تو شدید گھاٹے کا سودا ہے۔ اٹ از biblical کہ if you lose yourself but gain the world, what have you gained؟ کیونکہ آپ نے اپنے آپ تو کھو دیا۔ ایک چھوٹی سی لمبی کہانی کرنے کے بجائے ایک چھوٹا سا اور آپ سے اینیکڈوٹ بڑا انٹرسٹنگ ہے وہ شیئر کرتے ہیں، اور پھر میں آپ کو تھوڑی سی امپلیکیشن آف ایونٹس پہ آتا ہوں۔ جو دوسرا ایونٹ ہے جب کوئٹہ میں کے گرد ایسٹ اینڈ اور ویسٹ اینڈ بائی پاس بنے تو اچھی نئی سڑکیں تھیں، تو اور بلوچستان میں اور تو کوئی انٹرٹینمنٹ ہے نہیں سوائے ولڈرنیس انجوائے کرنے کے۔ سو ایک ہنا لیک ہو گئی، ایک سپن کاریز ہو گئی، ایک ولی تنگی ہو گیا، کوئٹہ کے ارد گرد پہاڑ ہو گئے، ادھر آنا جانا۔ سو بیسیکلی یہ اور سڑک پہ گاڑیاں چلانا یا پہاڑ پہ جیپیں چڑھانا، مطلب کوئٹہ والوں کا یہی کام ہے۔ تو ہوا یہ کہ ہم شام کو ایسے نکلے کہ چلو ایک ایسٹ اینڈ بائی پاس کا چکر لگاتے ہیں، 2-3 دوست تھے، کہیں کسی ڈھابے پہ بیٹھ جانا ہے، چائے پینی شروع کر دیں۔ تو وہاں پہ ایک نیا ڈھابا بنا تھا اور اس کے ساتھ ایک پیٹرول پمپ بھی بن رہا تھا ساتھ ساتھ، اور وہ جو ڈھابے کا اونر تھا وہی ایز وی فاؤنڈ آؤٹ لیٹر وہی اس پیٹرول پمپ کا اونر بھی تھا، تو وہ چائے بھی بنائی جا رہا تھا، اور تو ہم بیٹھ گئے، ہم نے گپے مارنی شروع ہو گئیں۔ اچھا، اب یہ جو ہے اس پیٹرول پمپ کا جو نام تھا اس کے اوپر اس نے ایک بورڈ سا لگایا تھا جس پہ لکھا تھا فی الحال پیٹرول پمپ۔ ابھی ہم نے اس سے کہا، ہم نے کہ یار یہ فی الحال پیٹرول پمپ یہ ایک اچھا آئیڈیا، یہ اس نام کا کیا مطلب ہے فی الحال پیٹرول پمپ؟ اس نے کہا دیکھو صاحب بات یہ ہے کہ جی آج سے سال پہلے ادھر سڑک بھی نہیں تھی، 6 مہینے پہلے ادھر یہ پمپ بھی نہیں تھا، بس پہاڑ تھا۔ کہتے ہیں آج سے 50 سال بعد ادھر کیا ہوگا کسی کو نہیں پتا، ہو سکتا ہے ادھر بڑا اللہ خیر کرے میں ادھر بہت بڑا پلازا بنا دوں، اور ہو سکتا ہے ادھر کچھ بھی نہ ہو۔ تو زندگی جو ہے یہ فی الحال ہے، اس لیے میں جو چیز بناتا ہوں اس کا نام فی الحال رکھتا ہوں۔ میں نے کہا شاباش۔ سو یہ جو سوچ ہے نا یہ سمجھنی ضروری ہے۔ سو ناؤ لیٹس کم ٹو دی امپلیکیشنز جو میں گزارش آپ سے کر رہا تھا۔ جو آپ کی مت ہے کہ جی بلوچستان کی لیڈرشپ رسپانسبل ہے فار دا واؤز آف دا پیپل، جو ان کے مسائل ہیں، یہ میرا خیال میں اسٹرکٹلی ٹرو نہیں ہے۔ یہ ایک پروسیس ہے، اور یقیناً ہر چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی، ان کی لیڈرشپ کے اپنے مسائل ہوں گے، لیکن بلوچستان میں بہرحال ایک آرٹیفیشل لیڈرشپ، انجینئرڈ لیڈرشپ کریٹ کی گئی ہے، اور اس کی امپلیکیشن سمجھنا بہت ضروری ہے۔ وہ آرٹیفیشل لیڈرشپ میں یہ نہ کہتا اگر میرے پاس اس کا ثبوت نہ ہوتا، ثبوت لاجیکل ثبوت، کورٹ کا ثبوت، اور یہ مطلب آپ کو چھوٹا سا ایونٹ اور کرنٹ ایونٹ جس کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ محمد قاسم خان سوری والا ایونٹ۔ مطلب آپ یہ دیکھیں نا جی کہ ایک علاقہ پاکستان میں، پورے پاکستان میں وہ کیا کہتے ہیں کہ جی جماعت اور برادری اور اس پہ ووٹ ہوتے ہیں، پورے پاکستان میں ایسے ہو رہا ہے، برادریوں کو ووٹ دیے جاتے ہیں۔ اب ایک صاحب ہیں جو نہ بلوچ ہے نہ پٹھان ہے، تو برادری کا ووٹ تو اس کا مطلب ذات برادری کا ووٹ تو ان کو نہیں آ رہا۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ یا پھر وہ بہت قابل ہوں گے، انہوں نے کچھ ایسی ان کی زندگی میں اچیومنٹس ہوں گی جس کی وجہ سے ان کو پھر ووٹ پڑ رہے ہیں جو ذات اور برادری کی سے اٹھ کے ووٹ پڑ رہے ہیں، کوئی عبدالستار ایدی ٹائپ یا کوئی ایسا سوشل ورک یا پھر کوئی ایسا کوئی پولیٹیکل ورک کیا ہوگا، لیکن وہ بھی آپ کو کوئی نظر نہیں آتا۔ تو پھر یہ جو ووٹ پڑ رہا ہے یہ کیسے پڑ رہا ہے؟ مطلب آپ کا دل مانتا ہے کہ جی ایسے ووٹ پڑتے ہیں لوگوں کو؟ چلیں، اب دل کے ماننے سے تو ہم آگے نکل چکے ہیں، کیونکہ یہ معاملہ جب عدالتوں میں گیا تو یہ ثابت ہو گیا، مطلب الیکشن ٹریبونل جو ہائی کورٹ کا ادارہ ہے اس نے پوری اپنی انویسٹیگیشن کرنے کے بعد کہا کہ یہ جعلی انتخابات تھے، غلط بندہ الیکٹ ہوا ہے۔ اور لیکن آج تک وہ بندہ رہا، ڈپٹی اسپیکر رہا، سپریم کورٹ نے وہ آرڈرز روک دیے۔ یہ تو ایونٹ ہے۔ اب اس کی امپلیکیشن کیا ہے؟ اس کی امپلیکیشن یہ ہے کہ جو اس علاقے کے لوگوں کی ریپرزنٹیشن جو ایک جگہ پہ ہونی تھی، اور وہ ایسے لوگ جو کہ جمہور کے بہت قائل ہیں، ان کی جو لیڈرشپ اوپر بیٹھی ہوئی ہے وہ لیڈرشپ ان کو ریپرزینٹ نہیں کرتی، تو وہ لیڈرشپ تو کسی اور کو ریپرزینٹ کرتی ہے، تو ظاہر ہے وہ جواب دہ بھی اسی کو ہے۔ اور یہ امپلیکیشن سمجھنا بہت ضروری ہے۔ لیڈر جتنا بھی برا ہو،
ہم ورسٹ لیڈر سوچتے ہیں کہ وہ ٹرائب کا ایک لیڈر ہے, ذات برادری کا لیڈر ہے, وہ جتنا بھی برا ہوگا اس کو اپنی ذات برادری کے سامنے جانا پڑتا ہے ہر صورت, کیونکہ وہ اپنی ذات برادری چھوڑ نہیں سکتا. تو وہ جتنا بھی برا ہوگا وہ ان کے سامنے جائے گا, وہ ان کو جواب دہ ہوگا. اس کے حکمران میرے مقرر کردہ اور مجھے جواب دہ ہیں. جب ایک آدمی آپ کا نہ مقرر کردہ ہے نہ آپ کے ووٹ سے آیا تو وہ آپ کو جواب دہ نہیں ہوتا, وہ جواب دہ تو کسی اور کو ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس علاقے کو آگ لگتی ہے, جو مرضی ہوتا ہے, وہ تو اپنی ایک پوزیشن لے گیا, اس نے اپنی زندگی میں ایک سی وی بنا لی, اس کے نتیجے میں جو وہ اپنے اینڈز اچیو کرنا چاہتا تھا. جیسے میں نے آپ سے گزارش کی کہ کچھ لوگ کچھ بننا چاہتے ہیں, کچھ لوگ کچھ کرنا چاہتے ہیں. تو بلوچستان کا وہ ٹرائبل لیڈر جتنا بھی برا ہو, اس کو آخر میں اپنے لوگوں کے ساتھ اس زمین پر بیٹھنا پڑتا ہے. وہ ان کو جواب دہ ہوتا ہے. جو باہر کا آدمی آ جاتا ہے وہ ان کو جواب دہ نہیں ہوتا. اور اس کی اب یہ جو باہر کا آدمی ہے اس کی کیا امپلیکیشنز ہوتی ہیں, اور جو لوگ وہاں کے رہنے والے ہوتے ہیں, ہاؤ ڈو دے پرسیو اٹ. اب میں تو, اور اس سے بہترین اگزامپل میرا خیال میں اپنی ذات سے بہترین اگزامپل آپ کو نہیں دے سکتا اس سلسلے میں. I'm ethnically a پنجابی, a گل, a جاٹ, settled in بلوچستان, born in بلوچستان. اچھا, اب جب میری جو فیلنگ ہوگی ایک فورن کسی کو دیکھ کے, فورن مطلب an external who is not from there, جو فیلنگ ہوگی, تو آپ سوچیں نا کہ جو لوکل بلوچ اور جو پشتون ہے اور جو نیشنلسٹک ہے وہاں کا, جو اس کا رائٹ ہے, مطلب ہم اس سے لاجیکلی ڈس ایگری کر سکتے ہیں, آئیڈیولوجیکلی ڈس ایگری کر سکتے ہیں, لیکن اس کا ہم رائٹ ڈینائی نہیں کر سکتے. تو اس کی کیسی فیلنگ ہوتی ہوگی. میں تھوڑی سی آپ کو اپنی فیلنگ ڈسکرائب کرتا ہوں, اور میرا خیال ہے کہ شاید لوکل کی فیلنگ اس سے شاید 10 ٹائمز زیادہ ہو, یا 5 ٹائمز زیادہ ہو, یا دگنی زیادہ ہو. So, as I said, growing up in Baluchistan, we had friends, the same thing, وہی اپنی گلیاں, اپنے درخت, اپنے جیسے جو آپ کے جہاں بھی آپ گرو اپ کیے ہیں, جیسے آپ کا وہ ہوگا, میرے لیے کوئٹہ اسی طرح. اور اسی طرح ہم نے گاڑیاں سڑکوں پہ چلانی, اور ہم نے اسی طرح انہی لیکس پہ جانا, اور اسی اس پہ جانا. تو اچانک ایک ٹائم پر لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں, فوج کے لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ تو مطلب جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. اور اچانک ایک دن جس سڑک پہ آپ ہمیشہ پھرتے رہے, ادھر ایک چوکی لگ جاتی ہے, اور ادھر 4 لوگ کھڑے ہوتے ہیں, اور جب آپ آتے ہو وہ کہتا ہے, بھائی تو کون ہے, تو نے کدھر جانا ہے. ابھی آپ سوچتے ہو کہ میں تو ہمیشہ ادھر پھرتا تھا, اصل میں تو پرابلم یہ ہے کہ تو کون ہے, اور تو مجھے کیوں پوچھ رہا ہے کہ میں نے کدھر جانا ہے. مطلب this is my street, hey I'm here, you know, who are you. بٹ ظاہر ہے یہ اگر آپ کہیں گے تو پھر تو آپ غدار ہو جائیں گے, آپ باغی ہو جائیں گے, آپ بادشاہ سے پوچھ رہے ہیں, کیونکہ آپ کی سوچ بادشاہ سے مختلف ہے. تو یہ آپ لوگ اس لیے نہیں سمجھتے کیونکہ آپ کے شہروں میں یہ ناکے نہیں لگے, آپ کے شہروں میں ان گلیوں پہ وہ چیک پوسٹیں نہیں بنی جہاں آپ بچپن سے کھیلتے رہے ہو. تو آپ کو وہ فیلنگ ہی نہیں ہے. آپ کہتے ہو یہ تو بلوچستان والے سارے باغی ہیں, یہ گدھے ہیں, یہ فلانے ہیں, یہ دھماکے ہیں. یار آپ ذرا اس فیلنگ سے گزر کے تو دیکھو. اور تو پھر کوئٹہ کلب کی میری ممبرشپ تھی. ایک دن مجھے ایک لیٹر آیا, میکنگ اے لانگ اسٹوری شارٹ, کہ جی آپ ایسے کریں کہ جی ایک پاس لے لیں, یہ آج سے ہم کنٹونمنٹ میں انٹری باقی سب لوگوں کی بند کر رہے ہیں, یہ چونکہ کنٹونمنٹ میں ہے تو اس لیے آپ جو ہے ایک پاس لے لیں جو کہ گاڑی پہ آپ کے لگا ہوگا, کیونکہ اس کے بغیر پھر آپ کنٹونمنٹ میں فیوچر میں نہیں آ سکیں گے. That was the last day I went to Quetta Club. اور یہ تو میں ہوں. بلوچستان میں یہ اکثر لوگوں کی فیلنگ ہے کہ بھائی جان آپ مجھے بتاؤ کہ آپ کون ہو, آپ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرواؤ, میں تو ہمیشہ سے یہیں تھا. جیسے نواب صاحب بات کر رہے تھے کہ یہ ہماری زمین ہے, ہم کہیں اور سے اٹھ کے یہاں نہیں آئے, ہم ہزارہ سال سے یہاں رہتے ہیں, یہ ہماری زمین ہے, اس زمین سے ہمارا ایک اپنا رشتہ ہے. جب آپ آ کے اس کو ٹیک اوور کر لیتے ہو, اس پہ جگہ جگہ پہ ناکے بنا دیتے ہو, جب آپ ہمیں ہر جگہ سے روکتے ہو تو ہمیں پھر خیر. اگین جب 2007 جب میں امیگریٹ کر رہا تھا کینیڈا کے لیے, تو اس وقت میں کراچی میں تھا, تو بچوں کو نہیں چونکہ یہاں آ جانا تھا, تو میں نے سوچا کہ یار جس لیک پہ میں گیا ہوں, جس گلی پہ میں کھیلا ہوں, میں اپنے بیٹے کو وہ ضرور دکھاؤں گا. انسان کے دل میں ایک چیز ہوتی before we move away from this land. تو میں کوئٹہ بائی روڈ آیا,
میری بیٹی تھی اس وقت 2007 کی میں بات کر رہا ہوں، تو میرا بیٹا 6 سال کا تھا اور بیٹی 7 سال کی تھی. تو جب میں اسپن کاریز پہنچا ہوں جہاں ہم ہمیشہ جاتے تھے، تو وہاں پر ایک فوجی کھڑا تھا. I'm not trying to instigate hatred. I'm just saying for God's sake, یہ جو ڈومینین والا کانسیپٹ ہے، جو قبضہ والا کانسیپٹ ہے، اس کو چھوڑ دیجئے. ایک ملک ہے، اس کے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے. بہرحال اب میں جب ادھر پہنچا ہوں تو ایک فوجی کھڑا تھا، وہ مجھے آگے نہیں جانے دے رہا تھا. میں نے کہا بھائی جان کیا ہو گیا؟ اور میں چونکہ کچھ سالوں بعد آ رہا تھا، اس نے کہا جی آپ آگے نہیں جا سکتے. میں نے کہا کیوں؟ کہ جی وہ آرڈر نہیں ہے. اب ظاہر ہے اس کو تو کچھ پتہ نہیں ہے کہ کیوں، لیکن ایک آرڈر نہیں ہے بس. اس نے بندوق پکڑی ہوئی اور G3 اس کے ہاتھ میں. ابھی آپ عجیب یار، مطلب میں تمام عمر ادھر کھیلتا رہا ہوں، میں کراچی سے آ رہا ہوں اپنے بچوں کو لے کے اس کو ایک چھوٹی سی جھیل دکھانے، اور میں آگے نہیں جا سکتا ہوں. تو کیوں نہیں جا سکتا ہوں؟ تو کون ہے؟ ٹھیک. بہرحال اب اس سے کیا بحث کرتے. اتنے میں گاڑی موڑنے لگا، کیا کروں، تو دیکھتا ہوں کہ سامنے جھیل پر کچھ بچے کھیل رہے ہیں اور ایک فیملی بیٹھی ہوئی. تو میں نے اس سے کہا، میں نے کہا تو وہ جو فیملی بیٹھی ہوئی ہے بھائی، وہ جو بچے کھیل رہے ہیں، تو میرے بچے کیوں نہیں جا سکتے ہیں؟ کہتے جی وہ فوجی افسر ہے. لٹرلی، مطلب میں بغیر مبالغہ آرائی کے آپ کو کہہ رہا ہوں، اس نے مجھے یہ کہا وہ فوجی افسر ہے. آپ کل ٹرائی کر لیں ابھی آج کل کیا حالات ہوں گے. ولی تنگی پہ بھی اسی طرح تھا میں جب اس کے بعد گیا. ایشو یہ ہے کہ آپ ایک علاقے میں آتے ہیں، اس میں آپ ایک اپنا کنٹونمنٹ بناتے ہیں، خود ہی آپ بنا لیتے ہیں. وہ علاقہ کیا بارڈر کے ساتھ تھا، اس کا کوئی تعلق تھا بارڈر سے. یہ جب آپ یہ جو نئی نئی چیزیں بناتے ہو باہر سے آ کے، کیا اس سے پہلے حالات خراب تھے یا اس کے نتیجے میں حالات خراب ہو رہے ہیں؟ سو آل دیز ایشوز وی نیڈ ٹو اوپنلی ڈسکس. کیونکہ بلوچستان اسمبلی نے ایک زمانہ، مجھے یاد ہے، دے پاسڈ اے لیجسلیشن سیئنگ کہ جی وی ڈونٹ وانٹ کنٹونمنٹس بلٹ ان آور ایریاز. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہم ساری باتیں، یہ نہیں کہ جی آئی وانٹ ٹو گو کنٹینیوسلی آن این آرمی بیشنگ ایشو. موسٹ ویلکم. میں نیچے اپنا ای میل دیا ہوگا. آپ میں سے جو پرابلم یہ ہے کہ آپ ٹی وی پہ سامنے آ کے تو بات نہیں کرتے ہو، اور جب دوسری سائڈ سے ہم بات کرتے ہیں یا دوسری سائڈ اپنا ویو دیتی ہے تو آپ کہتے ہو یار یہ تو آپ ون سائڈڈ پکچر دے رہے ہو. بھائی جان، یو آر موسٹ ویلکم. لیٹس سٹ ڈاؤن، لیٹس ٹاک. میرا ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے. اگر آپ کے خیال میں یو ہیو سم تھنگ ٹو سے اینڈ یو ریپرزینٹ دی ادر سائڈ، موسٹ ویلکم. تھرڈلی، کیونکہ اس کے بعد میں ہزارہ ایشوز پہ بھی بات کروں گا. اٹ ول بی ویری انفیئر ٹو ٹاک اباؤٹ بلوچستان اینڈ ناٹ ٹاک اباؤٹ ہزارہ ایشوز. تو تھوڑی سی آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ نے اگر اف یو لاسٹ سم بڈی، اور مسنگ پرسنس پہ بھی ہم بات کریں گے، اف یو لاسٹ سم بڈی ان یور فیملی، if you've lost somebody as a Hazara or as a Baloch, and you think you have you want to come up and describe your experience, because I can only imagine کہ کسی کا بچہ، کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی گھر سے باہر نکلے اور پھر وہ واپس نہ آئے تو کیا ہوگا، اس کی کیا دل پہ گزرتی ہوگی، وہ سوسائٹی کیسی فیل کرتی ہوگی. جن کے اور ہر پولیٹیکل فیملی کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں. جیسے لشکری رحسانی صاحب کے والد صاحب، they lost their father. اس وقت اس ایک بیٹے پہ کیا گزرتی ہوگی جس کا باپ کو گولیاں مار دی جاتی ہوں گی، اور پھر وہ دیکھتا ہوگا کہ جی اس ملک میں لا نے کیا ٹول لیا. وی کین امیجن دیٹ اونلی. جب صمد خان اچکزئی، ایک بوڑھا آدمی 66 ایئرز کا، اپنے گھر میں سو رہا ہے اور کوئی 2 گرینیڈ پھینک کے چلا جاتا ہے، اور 40 سال گزرنے کے بعد بھی کوئی سامنے نہیں آتا کہ کون تھا جو یہ کر گیا، تو اس پاپولیشن پہ، ان لوگوں پہ کیا امپیکٹ ہوتا ہوگا. تو کیا ان چیزوں کو سالو کیے بغیر ہم ایز اے نیشن آگے بڑھ سکیں گے، ڈیولپ کر پائیں گے؟ ہمارے پروونسز ہمارے ساتھ چل پائیں گے؟ دے مے بی ٹو ویک. یو مے تھنک کہ جی آئی ایم ویری پاورفل اینڈ یو مے بی رائٹ، اور وہ مجھ سے جا تو نہیں سکتے، میں ان کو مار دوں گا، میں ان کو قتل کر دوں گا، میں ان کو اٹھا لوں گا. یو مے بی ایبل ٹو ڈو آل آف دیٹ، بٹ ول یو بی ایبل ٹو ڈیولپ ایز اے نیشن؟ آئی ایم ناٹ somebody who wants to break Pakistan. No. I want everybody to live in that country, but everybody to live equally and be happy. میری بکواس بند. قوم وہ ہے کہ ایک انسانوں کا گروہ
ایک سرزمین جغرافی حدود میں جب بستا ہے، اپنا زبان، اپنا کلچر، اپنے رسم رواج کے ذریعے اپنی معیشت اور معاملات کو چلاتا ہے، اس کو قوم کہتے ہیں۔ تو پاکستان تو کثیر القومی ہوا، اسی لیے بنگالی علیحدہ ہو گئے، کیونکہ انہوں نے کہا کثیر القومی مملکت میں ہم اکثریتی ہیں اور ہم کو حکومت کرنے نہیں دیا۔ اس کا نتیجہ آپ نے خود دیکھا، اور ایک بہت بڑے خانہ جنگی کے نتیجے میں ہندوستان کا جو تقسیم سو کالڈ اسلام کے نام پہ ہوا، تو پھر ایک دفعہ پھر دو مسلمان بھائی بھی علیحدہ ہوئے۔ اس پہ ذرا سوچنا چاہیے۔ اب اس میں یہ ہوتا کہ اگر اس ملک میں جو قوتیں اس ملک کو چلاتے ہیں اور جعلی حب الوطنی کا دعویٰ کرنے سے لوگوں کو تمام اختیارات ہے کہ وہ جتنا چوری کریں، مگر ان کو یہ جو ہے ملتا کہ اس کثیر القومی کو تھرو پولیٹیکل پروسیس، تھرو پولیٹیکل ایولیوشن، تھرو پارلیمنٹ شاید ایک ملت بنا سکتے، جو کہ ابھی تک بننے کے قریب نہیں آیا ہے۔ یہ کیسے ہوتا کہ آپ راتوں رات پولیٹیکل پارٹیز، پولیٹیکل شخصیات جعلی سردار نہ بناتے، آپ اس کو پروسیس پہ چھوڑتے۔ جس کو جتنا آواز اٹھانا ہے، جتنا تنقید کرنا ہے، وہ پارلیمنٹ کے اندر تنقید کرتا، اور پولیٹیکل پارٹیز اپنے پولیٹیکل منشور، اپنے معاشی منشور کے تحت آتے۔ پورے ہندوستان میں آپ دیکھیں کہ کمیونسٹ پارٹی، مارکسسٹ ویسٹ بنگال کا ایک پارٹی ہے، جوتی بسو 32 سال وزیر اعلیٰ رہا وہاں کا، مگر باقی حکومت کہیں کانگریس چلا رہا تھا، کہیں بی جے پی چلا رہا تھا، مگر وہ ملک کمزور نہیں ہوا، آج بھی طاقتور ہوا۔ یہاں ہمیشہ اس ملک کو دکھایا جاتا ہے کہ جب لوگ حق مانگیں گے، پھر حق مانگنے والے کا جو ہے کردار کشی کیا جاتا ہے، ان کا توہین کیا جاتا ہے، اسٹیٹ کا طاقت ان کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے، ان کا راستے کو روکا جاتا ہے، جس کے بنیاد پہ پھر پرامن سیاسی جدوجہد کو روک کے پھر بغاوت کا راستہ لوگ اختیار کرتے ہیں۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک طویل ترین جنگ، اور آج پھر یہ ایک نیا فینومینا ہے کہ بلوچ کے نوجوان اور خواتین فدائین حملہ بھی کر رہے ہیں، بھلے پولیٹیکل ٹاؤٹس جو ہے ان پہ جو الزام لگائے، مگر یہ ایک حقیقت ہے۔ اس کا ذمہ دار وہ ریاست کے ادارے ہیں جنہوں نے جینین پولیٹیکل پروسیس کا راستہ روکا ہے۔ صحیح ہو گیا۔ جو مجھے آپ کی بات سے سمجھ آئی، اور مجھے یہ پہلے نہیں پتا تھا ایکچولی، کیونکہ ظاہر ہے آپ نے بتایا کہ جی سردار جو ہے وہ ایک آپ کے ہاں ایک سٹرکچر بنا ہوا تھا کہ اگر گاؤں کے لیول پہ کوئی چیز شروع ہوتی ہے، کوئی مسئلہ ہوتا ہے، تو اس لیول پہ حل کرنے کی کوشش کی جاتی۔ پھر اگر وہ بڑا ہو کے وہ سردار کے پاس آتا، اگر سردار کے لیول کا ہے، پھر اگر وہ ساروان بڑے لیول پر ہے تو ملٹیپل سردار انگیج ہو جاتے، اور پھر ایک لیجسلیٹو پروسیس جس میں 6 مہینے لگ رہے ہیں۔ اور آپ نے ایک جگہ کو جس کو دربار کا نام دیا، دیٹ آئی ایم پریزیومنگ از کہ اس وقت کی خان آف قلات کی پارلیمنٹ یا اسمبلی کچھ ہوگی، وہ پارلیمنٹ۔ تو دیٹ ساؤنڈز لائک اے ویری ڈیموکریٹک پروسیس، جس میں ایک فیڈرل سا ایک لیول لگتا ہے، ایک پروونشل سا لیول لگتا ہے، کیونکہ جیسے لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق وہ ٹرکل ڈاؤن ہو رہی ہے ڈیموکریسی ٹو دا لاسٹ پرسن۔ سو اس ڈیموکریسی میں ہر بندے کی ایک اپنی رائٹس ہیں اور ایک اپنی آبلیگیشنز ہیں، جو کہ سردار کی اپنی رائٹس اینڈ آبلیگیشنز ہیں، اور ہر ایک کی اور ایک لا اور ایک لیگل سٹرکچر جو لوگوں کی مرضی کے مطابق ہے وہ چل رہا ہے۔ اچھا، تو کیونکہ میں اس سوال سے آ رہا ہوں جو آپ نے سوال دیکھے نا، سب سے پہلا سوال تو یہ آتا ہے کہ جس سرداروں نے لوگوں کو پیچھے رکھا، تو بات یہ ہے کہ جب 1947 میں آپ کی بات سے مجھے یہ سمجھ آئی کہ جب 1947 میں پاکستان بن رہا ہے تو جو سردار کی وہ لیگل اتھارٹی ہے وہ تو اب ختم ہو گئی، آفیشلی ختم ہو گئی۔ سو یہ کہنا کہ سردار نے یہ نہیں کیا، یا اس کو فائنانسز نہیں تھے، یا اس نے اسکول بننے نہیں دیے، یا اس کا انٹرسٹ ہے لوگوں کو پیچھے رکھنے میں، تو وہ تو اب ایک آرڈنری سٹیزن لیگلی خود بھی آرڈنری سٹیزن بن گیا۔ تو وہ کیسے کرتا ہے؟ جو تو اسٹیٹ کے نمائندے تھے، جو قوانین کا سٹرکچر نیا بنا اس کے مطابق چل پڑی بات۔ سو سردار کا رول نہیں رہا
so Sardar could neither bring about any change nor could reverse any changes. Is my understanding correct? दुरुस्त, बिल्कुल। देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूं कि 25 साल तो बलूचिस्तान को एक कमिश्नर चलाता रहा, ठीक, 1 यूनिट हुआ, और वो 1 यूनिट अयूब खान वगैरह उस वक्त चेंज करते, सरदारों को फांसियां भी दी उन्होंने। अगर ताकतवर होते तो सरदार को फांसी न देते, उनके बेटों को, उनके कौम के लोगों को। उसके साथ क्या हुआ कि जब सन 70 का इलेक्शन हुआ, आप अगर देखें, मैं चंद लीडरशिप का नाम लेता हूं कि नवाब गौस रेसानी कैम्ब्रिज पढ़ के आए और वो लीडर थे और लोगों को वोट दिया। अकबर बुगटी इसी तरीके से एचसन कॉलेज से पढ़ के आए, नवाब खैरबस एचसन कॉलेज से पढ़ के आए। पहला एजुकेशन मिनिस्टर गुल खान नसीर एक दानिश्वर कलमकार थे, वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से पढ़ के आए। मीर गौस बीजन जो अलीगढ़ से पढ़ के आए। उसके बाद एक बाकायदा जो है इस सूबे में पॉलिटिकल एलिमिनेशन ऑफ पॉलिटिकल लीडरशिप किया गया। अब तो आम लोग हैं, आम लोगों के पास पॉलिटिक्स है, मगर पहला यूनिवर्सिटी भी सरदारों के दौर में बना। अगर आप उसके रिकॉर्ड उठाएं, जमीन मेरे वालिद साहब ने दिया उसमें। उसके बाद हमने जब पॉलिटिक्स की, तो मैं जब पीपल्स पार्टी का प्रोविंशियल सदर था, तो मैंने एक सिविल सोसाइटी का जिरगा ऐवान सदर में उसका इनेकाद किया। वहां मैंने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से 3 यूनिवर्सिटीज का ऐलान मैंने करवाया। इस वक्त भी पहला डिजिटल लाइब्रेरी मस्तूंग में नवाब असलम ने कायम किया। हमारे पास एजुकेशन इनक्लेव मौजूद है, उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं। नया जमीन उसके लिए एक्वायर किया है ताकि लोग एक नए बड़े यूनिवर्सिटी से पढ़ लिख सकें। मैं खुद किताब दोस्त मूवमेंट चलाता हूँ, मगर इसका बरक्स मैं ये कहता हूँ, चले जो गुनाह है स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने यहाँ के लीडरशिप पे लगाया, उसको मैं कबूल करता हूँ। अब हम तराजू के 2 पलड़ों में अपने गुनाह, अपने जो है जुर्म एक तरफ में डालता हूँ, दूसरी तरफ मैं जरा, आप अगर इजाजत दें, मैं ये सोचता हूँ कि क्या बांग्लादेश को जुदा करने में सरदारों का हाथ था, या डिक्टेटर्स ने शेख मुजीब अली को पाकिस्तान हुकूमत करने का मौका नहीं दिया? इसका फैसला वो लोग जो हम पे तनकीद करते हैं वो खुद इसको देखें। मगर मैं उनको तनकीद करने वालों को ये कहता हूँ, जरा न्यूट्रल होके देख लें और उनको पता चलेगा कि क्या हुआ। उसके साथ साथ आज वापडा जो है नहीं चल रहा है। 600 बिलियन रुपए का सर्कुलर डेप्थ, गर्दिशी कर्जे हैं वापडा के, और पूरे मुल्क में कहीं 5 घंटे से लेकर 20 घंटे तक भी लोड शेडिंग होता है। क्या इसका जिम्मेदार भी सरदार है या वो लोग जिन्होंने हुकूमत पाकिस्तान चला, जो भी लोग हैं? अब हम आते हैं रेलवे पे। दुनिया में आप जहाँ रहते हैं, आपको पता है कि आज हाईटेक रेलवे सिस्टम का दौर आया है और 300 किलोमीटर पे भी रेल चलते हैं और बहुत बड़ा कार्गो रेल के जरिए चलता है। क्या पाकिस्तान का रेलवे जो आज कोलैप्स कर चुका है और श्रिंक हो रहा है, इसके जिम्मेदार भी क्या सरदार है? जरा अपने गिरबानों में इल्जाम लगाने वाले देखें। अब हम आते हैं PIA पे। PIA के पास जहाज नहीं है। बहुत सारे यूरोपियन ममालिक में PIA के जो बोसीदा जहाज हैं उन पे पाबंदी लग गया है कि वो न चलाएं, और कई जो उनके खत हैं या उनके लाइन है टर्किश एयरलाइन मैंने ले लिया है। वो लोग भी क्या जिम्मेदार? शेख रशीद एक शख्स है, पिंडी में GHQ के करीब रहता है, वो कहते हैं उसने 8 वजारतें चलाएं। कभी उससे भी पूछे कि 8 वजारतें कैसे, कभी रशीद से भी पूछे 8 वजारतें वो जो चलाया है, क्या उसने इन वजारतों को फायदे में चलाया, नुकसान में चलाया? अब हम आते हैं स्टील मिल पे। पाकिस्तान स्टील मिल इस वक्त बंद हो चुका है और इसको सन 70 के दहाई में रूस ने हमके लगा के दिया। 20,000 लोग इसमें काम करते थे। कई 100 बिलियन रुपए खाने के बाद स्टील मिल बंद हो गया। आप जरा इंटरनेट में स्टील मिल के CEOs का लिस्ट भी देखें कि
कौन लोग चला रहे थे उसको, कोई सरदार चला रहे थे या अक्सर हमारे फौजी भाई इसको चला रहे थे। अब हम आते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में 3 से 4 करोड़ क्लैशनकोफ मौजूद है, और इस क्लैशनकोफ का जो जिम्मेदार है वो क्या हमारा आम सिविलियन हुकूमत है, सरदार है, या पाकिस्तान का वो डिक्टेटर जिसका नाम जनरल ज़ियाउल हक था और अमेरिका कहने पे जंग लड़ा। वो 1 लाख लोग जो दहशतगर्दी के जंग में मारे गए बकौल स्टेट ऑफ पाकिस्तान, उनका जिम्मेदार क्या सरदार है, ये इस मुल्क का वो इस्टेब्लिशमेंट है जिसने अमेरिका के कहने पे रोनाल्ड रेगन के साथ मिलकर एक बहुत बड़ा जंग जो है लड़ा, जिसको आज तक हम भुगत रहे हैं। कोयटा में मसलन दहशतगर्दी के हवाले से बकौल हज़ारा कम्युनिटी के 3,000 हज़ारे मारे गए, हमारे कोई 70 के लगभग वकला मारे गए, हमारे पुलिस वाले मारे गए, कोयटा के सेटलर मारे गए, मेरा भाई 200 लोगों के साथ मारा गया। क्या इन कातिलों को सरदार पकड़ेंगे या पाकिस्तान का वो अजीम सो कॉल्ड इंटेलिजेंस एजेंसियां उनको पकड़ेंगे जिन्होंने हमको इस दहशतगर्दी में, इस जंग में ला के खड़ा कर दिया। कराची में बकौल कराची का जो उस वक्त का डीजी रेंजर्स के कई हजार लोग, अब मुझे याद नहीं है, मैंने सुना डीजी रेंजर साहब ने कहा कि मतलब कोई 30,000 लोग मारे गए कराची में। वहां तो कोट पतलून वाले लोग रहते हैं, वहां तो कोई सरदार तो नहीं है। यहाँ जिम्मेवारी बाज़ औक़ात लेविज पे भी रखा जाता है, कराची में तो लेविज नहीं था, वहां क्या हुआ, ये सारे मामलात को। इसके अलावा हर वजीर आजम को सजा मिला है, हर वजीर आजम को उतारा गया है, हर वजीर आजम का कैरेक्टर असैसिनेशन किया है और ये किया। आखिर में मैं आपको ये बात बताना चाहता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान यानी अंदरूनी तौर पे कई हजार अरब रुपए का कर्जदार हो चुका है, और बैनुल अक़वामी जो इदारे जो कर्जा देते हैं जिसको हम IMF कहते हैं और भी हैं, वो $100 बिलियन इस मुल्क का कर्जा है। हम बलूचिस्तान के लोग इसके जिम्मेदार हैं या वो लोग जो स्टेट के तमाम पॉलिसीज को कंट्रोल करते हैं? मेरा मुतालबा बलूचिस्तान के लोगों के तरफ से ये है कि ये जो $100 बिलियन का कर्ज है, जिसके नतीजे में स्टेट ऑफ पाकिस्तान और इमरान खान की हुकूमत ने रेकोदिक बेचा है हमारे कर्जे उतारने के लिए, पहले तो ये साफ किया जाए कि ये $1 बिलियन का कितना हिस्सा बलूचिस्तान पे और यहाँ के लोगों पे खर्चा हुआ, ये बात करते हैं। अब मैं आता हूँ कि 1940 के करारदाद के तहत हम उसको मानते हैं, चले अच्छा है या बुरा है, उसके तहत एक करारदाद के तहत एक मुल्क बना जिसका नाम पाकिस्तान रखा उन्होंने। अब करारदाद के तहत इतना बड़ा एक फैसला हुआ, क्या ये करारदाद मेरा चलेगा कि जो पैसे पाकिस्तान के तालीम पे खर्च होते हैं उसको दिफा पे खर्च करना चाहिए, और जो दिफा पे खर्च होते हैं उसको तालीम पे खर्च करना चाहिए, ताकि ये जो नाख्वानदगी है, पसमानदगी है, इसको भी ठीक करें। इस वक्त पाकिस्तान में 80 लाख ड्रग एडिक्ट्स हैं, आपको ये पता होना चाहिए। ये जनरल ज़ियाउल हक के सो कॉल्ड जहाद के बाद हुआ। इसके जिम्मेदार कौन है? वो लोग जो 70,000 लोग दहशतगर्दी में मारे गए, इसके खून का जवाब कौन देगा? ये इल्जाम तराशी स्टेट का काम है, और फिर स्टेट ने ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज भी बनाए जिनके पास कोई मंशूर नहीं है। हमारे सूबे में भी ऐसे लोग हैं जो किसी का किरदार कुशी करने के बाद कुछ अरसे पॉलिटिक्स में आते हैं, उसके बाद फिर चले जाते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि आप हमारे कारकर्दगी, हमारे गुनाहों को भी हमारे इस तराजू में डालें और स्टेट और उनको चलाने वालों का गुनाहों को भी डालें। फिर आपको ये आपका एज ए जर्नलिस्ट ये जिम्मेदारी बनता है कि दोनों के गुनाहों को जरा फीसद में तोल के फिर लोगों को बताएं कौन बहुत बड़ा गुनाहगार है। बिल्कुल ठीक। अच्छा हाजी साहब, जब आप ये कहते हैं कि जी ये स्टेट ने ये करती है और ये सारी बातें, मोटिव क्या चाहती क्या है स्टेट आखिर? मतलब अगर एक पुरसकून लोग बस रहे थे, मुल्क तरक्की कर सकता था, ये जो स्ट्राइफ क्रिएट की गई, जैसे आपने कहा कि जी सरदारों को आपस में लड़ाया गया, आर्टिफिशियल लीडरशिप ऊपर लाई गई, कोई मकसद होगा ना आखिर? ये चाहते क्या मिसमैनेजमेंट है, बेवकूफ है, या मोटिव क्या है?
देखिए, अगर आप हमारे इस्टेब्लिशमेंट के ताकतवर लोगों को देखें जो रिटायरमेंट के बाद कहाँ जिंदगी गुजारते हैं, आपको एक तो ये अंदाजा होगा कि वो किस एजेंडा के तहत काम करके फिर इस मुल्क को इस मैस में, इस बदहाली में, इस महंगाई में, बेरोजगारी में छोड़ के वो चले जाते हैं। इसका मतलब है कि किसी एजेंडा पे काम करते हैं। दूसरा बात यह है, मैंने इब्तिदा में कहा कि पाकिस्तान को कसीरुल कौमी मुमलिकत बनना चाहिए था, ये एक फ्रंट लाइन स्टेट बना। आप जनरल मुशर्रफ या उससे पहले वालों का जो है तकरीरें सुने, उन्होंने कही फ्रंट लाइन स्टेट है। फ्रंट लाइन स्टेट में उस कुवत के पॉलिसीज पे अमल दरामद किया जाता है जो कुवत थोड़ा बहुत पैसे देता है। कोल्ड वॉर से आज तक पाकिस्तान बदतरीन जो है स्टेट सेपरेशन से गुजर है, क्योंकि फ्रंट लाइन स्टेट जब छोड़ेगा पार्लियामेंट को आज़ादी के तौर पे तो फिर फॉरेन पॉलिसीज भी वो बनेंगे जो लोगों के और खत्ते के और हमसायों के साथ मिल के जिंदगी गुजारने की। ये एक फ्रंट लाइन स्टेट है। इसलिए ये सब कुछ किया जाता है कि इस मुल्क को हमेशा अनस्टेबल रखने के बाद इस मुल्क का एस्टेब्लिशमेंट अपने बैनुल अक़वामी आकाओं के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे। आप लॉन्ग मार्च का जो हिस्ट्री है पाकिस्तान के देख लें, असगर खान के लॉन्ग मार्च से लेकर आज तक कितने लॉन्ग मार्च हुए और उनका नतीजा क्या निकला है आप खुद देखें कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च में लॉर्ड नज़ीर साहब जो बरतानिया के पार्लियामेंट के मेंबर थे, उसको स्टेट को रोकना चाहिए था, वरना वो तो एक गैर मुल्की शख्स था, मगर उसने उसमें किरदार अदा किया। ताहिर अल कादरी वो कनाडा से आके हमारे सियासी मामलात में दखल देता था, आज फिर लॉन्ग मार्च का दौर शुरू है। इसमें आप अंदाजा लगाएं कि बाकायदा डिज़ाइन किया जाता है इस मुल्क के पॉलिटिक्स को, और इसलिए डिज़ाइन किया जाता है कि ये अनस्टेबल रहे और वो कुव्वतें जो मुल्क के जो है हुक्मरान इनडायरेक्ट बनते हैं वो अपने मुफादात हासिल करने के बाद अपने साम्राज्य आकाओं के पॉलिसीज को आगे ले जाएं और ये मुल्क अनस्टेबल रहे। अगर पार्लियामेंट ताकतवर होगा, पार्लियामेंट बालदस्त होगा, फिर इस किस्म की हालत नहीं होगी। इसलिए पार्लियामेंट को भी ताकतवर बनने नहीं दिया रहा है। दुनिया में कदीम से एक असूल है, असूल ये है कि कौमें हुकूमत बनाते हैं और हुकूमत कौमी असूलों का तयन करता है आइन, कानून और रिवायत में। इन तमाम पॉलिसीज को जो हुकूमत असूल का तयन करता है उसको इस्टेब्लिशमेंट चलाता है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है तारीख में जहाँ इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत बनाता है और इस्टेब्लिशमेंट के पॉलिसीज पे वॉलंटियर जो टाउट पॉलिटिशियंस हैं वो गालियां खाने के लिए आके कुर्सी पे बैठते हैं और उस पॉलिसी को आगे ले जाते हैं, जिसके बाद नाकामी होती है, जिसके बाद मुख्तलिफ केसेस बनते हैं और उन हुकूमतों को हटाते हैं। अब होना ये चाहिए था कि यहाँ वोटर हुकूमत बना था और वोटर हुकूमत बनाने के बाद किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पॉलिसी को पसंद करता, उसको वोट दे के उस पर अमल दरामद करता। वो पॉलिटिकल पार्टी अपने अंदरूनी जो इदारे हैं उनके ज़रिए अपने कितने % उस पॉलिसी को आगे ले जाता वो हो सकता। यहाँ उलट है, यहाँ एक पॉलिसी ऑलरेडी कहीं और बनता है और पॉलिटिकल पार्टीज वॉलंटियर करते हैं 2-4 नौकरियां, 2-4 ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए। ये इस तरीके से होता है जिसके वजह से मुल्क का टोटल निज़ाम कोलैप्स हो गया है और कोलैप्स की तरफ हम जा रहे हैं। आप देखें कल प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ से ने शांगला में ये कहा कि अगर आटे का जो बहरान है खैबर पख्तूनख्वा में वो ख़त्म नहीं हुआ, मैं अपना कमीज बेच के भी आटा दूं। कमीज़ें बेच के एक ज़री मुल्क में तो आटा नहीं दिया जाता है। यहाँ तो ये होता है कि वो ज़राअत को आगे ले जाएं। पिछले 4 दहाइयों से ज़राअत में कोई पेशरफ्त नहीं हुआ है कि एक ज़री मुल्क जिसमें 5 दरियाएं बहते हैं वहाँ आटे का बहरान है, कभी चीनी का बहरान है, कभी गोश्त का बहरान है। इसका वजह यह है कि अंदरूनी पॉलिसीज पे हमारे स्टेट ने जो तवज्जो नहीं दिया है और बैनुल अक़वामी मामलात पे अमल दरामद करते रहे, जिसके नतीजे में हमको कुछ ना कुछ खैरात मिलता रहा है। तो जिसकी वजह से आज हम एक बहुत बड़े बहरान पे हैं और हमारे एस्टेब्लिशमेंट उस बहरान से अपने आप को बचाने के लिए पॉलिटिकल कैडर पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं।